تیبیان ترشول براڈکاسٹنگ نیٹورک کی یہ شام کے پیغام میں آپ ہر کے خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار خود میں دخ. دوستو آج کی تازہ خبریں دخ بلاد سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے. آج بدھ ہے فبرواری کی 15 تاریخ. اگر آپ کی زندگی کے واسطے خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دے رہے ہیں. اگر غم ہیں تو دوستو آپ کے غم میں ہم لوگ شریک ہیں. اور بتائی جاتی ہے کہ دخ بلاد سورینام سے جو خبریں ہم آپ تک پہنچاتے ہیں تو نیدرلینڈ میں بھی ریڈیو سنگم لوگوں تک یہ خبریں پہنچاتے رہتے ہیں. اور کامبیو کورس $ کے لیے صحیح فتوے سست ہو چلا ہے اور ایرو کے واسطے 8/5/20 تک کچھ دنوں سے اسی طرح سے ٹھہرا ہوا ہے. فالس بتا رہا ہے می بپالن فن لون این اونس ایس اونس خرونت ویتلگ ریخت. یعنی کہ یہ آدمی بولتا ہے کہ ہم لوگوں کو اس میں فیصلہ لینا بھی, یعنی کہ جو تنخواہ ہوتا ہے فیصلہ لینا اس میں ہم لوگوں کا قانونی حق ہے, تو ہم لوگوں کی حق بنتا ہے اس میں فیصلہ لینے کے لیے. 2 سال کوئبا کو ایس کی گئی ہے, یعنی کہ جو جج ہوتا ہے تو ان لوگوں کو ذریعے مانگ کی گئی ہے. اور سپاہی ایک آدمی کو تلاش کر رہا ہے جس کا نام ہے کیورتس پولنا, نہ پولنا ہاں پول ہانا ان کا نام ہے لیکن ان کا نام ہے پولنا. کیورتس پولنا درد فرداخت ان نیخوں تخت سیو تخت کلو خرام درخساک. یعنی کہ آدمی پولنا جس کا نام انہیں لیا پروکیورر خینرار ان کو تلاش کر رہا ہے اور سپاہی کو حکم دیا ہے ان کو پکڑنے کے لیے, یعنی کہ گرفتار کرنے کے لیے. سپتمبر کی 20 تاریخ 1975 پاراماری بو میں یہ آدمی پیدا ہوا. اوفان دیک استراد نمبر 4 پاراماری بو میں آدمی رہتا تھا. نہ کیورتس اس پر الزام ہے کہ یہ آدمی گناہ گار ہے اس لیے کہ آدمی خون خرابہ کیا کریمنیل اور خانساسی. نہ یہ ایک کریمنیل اور خانساسی, یعنی کہ جو لوگ ڈکیتی ڈالتے ہیں ڈاکوؤں کا اور خانساسی کا ایک سدس ہے. اور جو درکس پکڑا گیا ہے شیل سیتنی ہافن کمپلیکس پر تو پتہ چلا ہے کہ آدمی بھی اس میں سہمت ہے اور اس آدمی کو اب تلاش کی جاتی ہے. اور بتائی جاتی ہے کہ تمام لوگ جو اس کے بارے میں کوئی جانکاری ہے جن لوگوں کے پاس تو آپ تار کیجئے. نارکوتی کا بریخادوں کے پاس فیرتخ سیفن فیرتخ سیفن فیرتخ پر یا تو فیرتخ اخت فیرتخ سیسن سیستخ سینترال ملک کامر این این فائی پر بھی آپ تار کر سکتے ہیں یا آپ کے نزدیک جو سپاہی تھانہ ہے پولیسی پوس وہاں پر بھی. بواگرس اووے اوفر میز ایم بروفت. اب دیکھو تماسا بھیا اوپن بار ورک کا ٹرانسپورٹ کا نہ ابھی ابھی نیا منسٹر وہاں پر بیٹھایا گیا ہے تو بھیا منسٹر اتنا زبردست باتیں کیا کیا کرے گا کتنا بخروتیں سبھی باتیں سامنے رکھیں اب دیکھو کیا ہوتا ہے. نہ کہ منسٹر کی قصور نہیں ہے لیکن بھیا کوشش کر رہا منسٹر اور کوشش میں ڈاکو بھی کوشش کرتا ہے تو ڈاکو گھسا وہاں پر. 3 ڈاکو لٹیرا جانگر چور جو کام نہیں کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر بندوق وغیرہ لے کر پولیسی سپاہی جو فلورا کا ہے یعنی کہ سپاہی فلورا کا جو ہے یہ اوندرسوک کر رہا ہے. صبح کے وقت میں 4 بجے ان لوگوں کو خبر ملا اور یہ لوگ یہاں پر آئیں چھان بین کرنے کے لیے تو پتہ چلا ہے کہ بواکر کا یہ لوگ بندوق کی گولی کا نشانہ بنایا یعنی کہ بندوق کا نشانہ بنایا اور ان لوگوں کو لوٹا ہے. اور یہاں پر موبائل ٹیلی فون اور 1500 SRD بھی یہ لوگ دھمکی دے کر ان لوگوں کا لوٹ کر چلے گئے ہیں. اور بتائی جاتی منسٹری اوپن بار اویئر کا بفیس تک دے فور فال یعنی کہ منسٹری اوپن بار اویئر کا بتا رہا کہ یہ صحیح ہے اور اوندرسوک جاری ہے. مودر خسناپ میں درخت تیدنس ارستانتن بزوق. اب ماں کو چاہیے اپنا اولاد کو حفاظت کرنے کے لیے تو ماں کیا کرتی ہے اور اس کو خراب بگاڑنے کی کوشش کر رہی. بہت افسوس ہے ایسی ماں کو چاہیے بھی اسی دم پکڑ کر بس بھیتر بھی کر دینے کے لیے. سپاہی کوانتین کا جو ہے 40 سال کا لیندا ہا کو پکڑا ہے. نہ یہ جو کیا کہتے ہیں نشیلی دوا جو ہو نشیلی کیا کہتے ہیں جو تمباکو وغیرہ ہوتا ہے نشیلی دوا جو ہوتا ہے یا نشیلی چیز جو ہوتا ہے نشہ بنانے کے لیے پردوفن دا میدل جسے لوگ بولتے ہیں نہ تو یہ لے کر گئے ہیں اتوار فبرواری کی 12 تاریخ کو وہاں پر اپنا اولاد کو بزوق کرنے کے لیے. اور سپاہی کو یہ معلوم پڑا کہ یہ عورت کے پاس کچھ ہے جو گڑبڑ ہے تو سپاہی چھان بین جب کیا تو پتہ چلا کہ یہ عورت اپنے بیٹا کے لیے شرم نہیں لگتا اسے عورت کو چاہیے پکڑ کر. میں نے کہا بھیتر کر دینے کے لیے. اور اوندرسوک کے بعد پتہ چلا ہے دریپنت نیک خرم مروانہ یہ عورت لے کر آئی تھی اپنے بیٹا کے واسطے. سپاہی بسلاخ میں لے لیا ہے. اور زیواس ہار زون خان ابزوکن دی ترزاک دفستال
میں دس کولت پلیکنگ جبردستی چوری کیا ہے، نہ چور بھی ہے اور مائی چھ چور بن گئی نہ پولیسی تتور وہ پر ان بلنگ فردر اور بسلاخ کنومن یعنی کہ بسلاخ میں لے لیا۔ اس عورت کو بھی چاہیے تھا پکڑ کر بسلاخ کر لیوے کے اور وہاں پر دھکیل دیوے کے سیل میں۔ سیلولر دی فورتھ خویل دادخ یعنی کہ ایک آدمی اپنے نیف کا سیلولر چوری کیا۔ پھر تک یار کا 40 سال کا بکیندر رومیو ایس اتوار فیورن کی 5 تاریخ کو سپاہی کو اطلاع کی گئی اور یہ ریسورٹ لاتور کا، تو سپاہی آئے تو پتہ چلا کہ آدمی اپنا نیف کا سیلولر لے لیا۔ نیف ان کو جب بولا اور دیکھا کہ یہ لے رہا ہے ہی تر داد بترا، مطلب یہ ہے کہ یہ گناہ کرتے وقت یہ کام کرتے وقت یہ دیکھ لیا تو یہ آدمی اپنے اور لوگوں سے بتائیں یہ پریوار سے، اور جب پریوار سے بتائے تو یہ آدمی رومیو ایس اتنا خفا ہوئے اور کہا کہ اگر یہ بات اور کسی سے تم بولو گے تو ہم تم کو دیکھیں گے کیا کریں گے۔ ایک چھری پکڑا سیرا فور ویرب جسے لوگ بولتے ہیں اور اس سے دھمکی دیا کہ اس سے میں تم کو نہ گھائل کر دوں گا یا ہو سکتا جان بھی لے لیں گے، تو یہ بہت افسوس کی بات ہے۔ تو یہ آدمی کو اب ان کا دھمکی جو ہے تو سپاہی ان دھمکی کے سبب سے ان کو پکڑ کر بند کیا اور یہ آدمی درخت پر شلابدہ ہے یعنی کہ یہ آدمی کھینچے والا آدمی ہے جو کھینچتا رہتا ہے۔ کرمینل بروف ان سیلس مین فن فورتھ یعنی کہ ڈاکو لوٹیرا، کون کسی طرح سے کون طرح سے کون طریقہ سے کیسے بھائی اس دیش میں لوگ کام کرے اپنا روزی روٹی کمانے کے لیے۔ سرکار تو لوگوں کے لیے کچھ کرتا ہی نہیں لیکن لوگ جب کوشش کرتا ہے تو ڈاکو لوٹیرا ایک مصیبت بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں لوگوں کے راستے میں۔ اب دیکھو صبح کے وقت میں 10 بجے منگر کو سر ونسٹن چرچل وقت میں ایک آدمی جو کوشش کرتا ہے اپنا کمائی سے اپنا زندگی چلانے کے لیے اپنی پریوار کو پرورش کرنے کے لیے، تو دو ڈاکو اس آدمی کو روکا نہ ایک دکان کے پاس اور آندر سکھ سے پتا چلا کہ بنا دیل دا بے سخواس مت دوین کے لیے تو آندر ہاندلن تن توئی من اوپن برانفی دا پلاٹس آن دی دن این دا بنا دے دا فن اخترن آن فیلن۔ نہ جب یہ آدمی اب دکاندار سے بات چیت کر رہا ہے نہ کہ کیا لیں گے کیا دیں گے کیسے ہوگا، تو دو ڈاکو لٹیرا جانگر چور پیچھے سے حملہ کیا ہے، حملہ کیا ان کو پکڑ لیا تاس نہ چھین کر بھاگا اور روفر تن دا واخن فن دا سیلس مین ان تویوتا ایسٹ دا روفر صاحب تن میں دا واخن فن ایس دا پلاٹس فر لاتن۔ ایک تویوتا ایسٹ یہ آدمی لے کر آیا تھا اور وہ موٹر گاڑی بھی لے کر بھاگ گیا ہے۔ فورتھ ورتھ آف بیکانس 500 میٹر آن بہرت آن خطرافن 500 میٹر پر یہ چھوڑ کر بھاگ گیا، جو چاہتا تھا یہ لوگ تو وہ مل گیا یعنی کہ تاش لے کر بھاگا۔ اور پرانام کا سپاہی بھی اطلاع کی گئی ہے یہ اوندر سوک یہ لوگ جاری کر رہے ہیں اور دا برونفس اسنیت فورزین فن رجسٹراسی نمبر دا دادو سائیں فور فلکتخ یعنی کہ یہ برونفس پیننگ وغیرہ رجسٹراسی نمبر نہ ہے اور ابھی تک یہ بھاگتے ہیں۔ دیکھو کہاں تک بھاگیں گے اور کہاں تک کون پکڑے گا۔ فالس جس بات میں نے بتایا آپ سے کہ بولتا ہے کہ ہم لوگوں کا قانونی حق ہے، حق دیتا ہے کہ ہم لوگوں کو بھی چاہیے نہ فیصلہ لینے کے لیے یعنی کہ جو قانونی حق ہوتا ہے فیصلہ لینے کے لیے کہ جو تنخواہ ہوتا ہے اور یہ ہے آن دا رائسن پرسونیل کا تنخواہ جو ہوتا ہے جس کے لیے یہ آدمی لڑ رہا ہے، تو ان کا حق بنتا ہے اس میں بھی سہمت کرنے کے لیے بپال کرنے کے لیے۔ فنداخ ایسن کرسیال مومنٹ فار اونس کہ آج بہت اہم دن ہے، فالس یہ بات بتا رہا ہے کہ اوفر ہے یعنی کہ سرکار ہوت فن کانفرنسز نہ اس دد اوفر ہے جے ہوت آن کانفرنسز یعنی کہ جو بات چیت کی گئی ہے یعنی کہ جس طرح سے یہ لوگ بات چیت کے سرکار سے اور جو وعدہ ہے تو وہ وعدہ پر ہے۔ ایر وارت ویل نار اونس کلوسرت مت اینڈلک بپال دا اوفر ہے ایکن دنتلک واتر متخبیرن کہ سرکار سنتا ہے جو باتیں مانگ ہمارا ہوتا ہے لیکن سرکار فیصلہ خود لیتے ہیں، خود اپنے آپ فیصلہ لیتے ہیں اس کو کسی میں اور دوسروں کو نہ دوسروں کو اوپر سر پر الزام دھر دیتے ہیں کہ یہ لوگ ایسے چاہتے ویسے چاہتے ہیں اور خود فیصلہ لیتے ہیں کہ کیسا ہونا چاہیے نہ۔ تو یہ بات ویل کو فالس فاک موت لے در ویل کو فالس دغبلا سور نام کو بتا رہے ہیں اور فالس یہ بتا رہا ہے اس ہیت این کا پرابلم دا دو اوفر ہے زیخ نت آن دا آسپراکن ویل ہودن کی جو آسپراک یہ لوگ کرتے ہیں بات چیت جو کرتے ہیں نہ، تو بات چیت کے مطابق یہ لوگ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں نہ۔ ان دا کانفرنسی اینڈ تیفنس ان دا ویت فریہیت اینڈ فور اینیگ اس اوپنومن دا دو اوفر ہے فور پلکت اس ہم سامن میں دا فاک موت ہیت لون تو بتا لن۔ تو دیکھو تو فاک موت
کہتا ہے کہ یہ قانونی حق ہے اور لکھا ہوا ہے قانون میں کہ سرکار کو چاہیے ان لوگوں کو فاک بانڈ کے ساتھ مل کر جو تنخواہ ہے اس پر فیصلہ لینے کے لیے. تو بہت افسوس کی بات ہے دوستو, اور دیکھو آج کیا ہوتا ہے. او ایم اے سیف یار انزاک کویبا کویبا کو 7 سال کی سزا ملا ہے. نہ شانتا مہادیو اوپنبار منسٹری جو ہے 2 سال سوموار کو 2 سال سنائے آفتر جو یہ 4RS میں کاتے ہیں. بکیند ارتس لووینسو مسی جان جسے لوگ کنگ کویبا بولے, ارے کنگ کویبا اب کنگ بن کر وہاں پر بس کھوجتا رہے گا جہاں پر ان کو ملے گا 2 سال کاٹنے کے لیے. دارناس ایس آفیسر فنجوسی خیال بوتوفان ایس آر ڈی 5000 سبسیڈیئر فیر ماندن ہیکتنس سبسیڈیئر فیر ماندن ہیکتنس, یعنی کہ 4 مہینہ اگر یہ پیسہ نہیں بھرے گا تو 4 مہینہ کو جیل ان کو کاٹنا پڑے گا. اور فار فالکنگ اخت درخس فیرکوف ویتخ اینڈ اوفر تیوکن بویزن, یہ آدمی درخس بیچ رہا تھا نا, دیکھو اتنا مشہور آدمی درخ بیچ کر اوروں کو زندگی برباد کر رہا ہے اور کوشش کرتا اوروں کو بتانے کے لیے کہ کس طرح سے ہونا چاہیے. 19 سال کا آپ دیکھو جاؤ بھیا کیا ہوا پر آپ کو ملے گا. لاسٹ آرستانتن بیس اوک ایت کو فالن, آخری آرستانتن بیس جو تھا سرکار کا نا فانت سیستال بسن 6 جو تھا یہ آخری جو چلتا تھا آرستانتن کو لاتا تھا یعنی کہ جج کے سامنے جب ان لوگوں کو پیش ہونا تھا وہ بھی اب رک گیا ہے نا, وہ بھی اب رک گیا چلنے میں ناکار دیا ہے نا, وہ بھی تھک گیا چلتے چلتے اب نہیں چلنا چاہتے ہیں. دا ریمن ہے بنت بخیفن نا ریم سب کلیم ہوئی ہے. میراندا جگرنات لچمنسترات میں نا سوری میستر جگرنات لچمنسترات تیر ہوکتفن ایس پی ایس دا بس ویلک فالسات میت آرستانتن ان بوتسنگ کومن میں تھا اندر فورت. تو ریم نہیں کماتا تھا نہ پکڑے بھائی, سرکاری موترگاری اگر کوئی پارٹیکولر کا ہوگا تو دیکھتے آپ ہنگامہ کتنا ہو نا. تو یہ جا کر ایک دوسرا موتر گاڑی میں زبردست دھکا مارا اور وہ سٹیوڈر بتا رہا ہے کہ ریمن جو ریم تھا یہ ریم سب بگڑ گیا ہے نہیں کام کرتا نہیں پکڑتا اس لیے جا کر دھکا مارا ہے. اور دا منسٹر ہی آپ خلو اوپن یار فیف تک دینس فور تیوکن آنکھ اسکاف دار فن سے ریس 20 انگزیت ایر وارد خزیک دا دا ریس بیڈ سپیوٹر اس 50 گو اور 20 گو اب کام کرتا ہے اور دا ریس سپیوٹر کے پاس ہے اب وہ تیار کر رہا, دیکھو کب تیار ہو کر آتا ہے سڑک پر پھر کام کرنے کے لیے. نور محمد سات اختر مینیمال 5% انفلاسی کوریکسی فور امتنارن, اور بولتا ہے یہ آدمی کہ مینیمال 5% انفلاسی کوریکسی امتنارن کے لیے یہ سہمت ہے اس بات سے, ان لوگوں کو یہ سہمت ہے اور اپنا طاقت بھی اس میں دے رہا ہے. اور جو لیر کرافٹن بونتھ کوشش کر رہا ہے جو سلارس 4000 کا اپنے لوگوں کے لیے یہ نہیں ملے گا کیونکہ آج تلک رکیئرنگ کوئی ایسا سمسیا نہیں پیش کر پایا ہے. فنانشیل سلیکٹ فنانشیل سیتواسی یعنی کہ گڑبڑ فنانشیل سیتواسی جو سر نام کا ہے, تو اسی سلسلے میں کوئی ایسا باتیں یہ کیا کہتے ہیں رکیئرنگ نہیں لا سکا ہے ابھی تک, اور یہ ہے اسمبلی کے سامنے نہیں پیش ہو سکا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پر کوئی گفتگو نہیں ہوتا ہے, صرف ایک ہی بات پر انفلاسی کوریکسی کے سلسلے میں لوگ بات کرتے ہیں. تو دیکھو آگے چل کر کیا ہوتا ہے. بہرحال دوستو تمام خبریں جو آج کے لیے اہم تھا تو میں نے آپ کے سامنے رکھیں, اور دو افسوس کی بات ہے کہ آج کل چور ڈاکو لٹیرا جس طرح بھی دیکھو جیسے بھی دیکھو جس طرف دیکھو لوٹتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ مسجد مسجد گرجا گھر کو نہیں چھوڑتے ہیں. جہاں پر ہم بھی مسجد جاتے ہیں حقیقت الاسلام پاتمہ وانیکا میں, وہاں پر جتنا خلوص اپرا تیر وغیرہ تھا یہ لوہے توڑ کر وہاں پر گھسا ہے. اور پاتمہ وانیکا میں ایک مسجد جو ہے کمیسارس ویک کے قریب میں, وہاں پر بھی لوگ جتنے سامان تھا لوٹیں اور چوری کر کر چلے گئے ہیں. بہت افسوس ہے. اور لوگ کہتے ہیں کہ ساتھ جاتے ہوں تھے اللہ سے وہاں پر اپنے گناہ کے لیے معافی مانگنے کے لیے, نہیں شیطان معافی نہیں مانگتے ہیں, وہ گھستے ہیں شیطانی حرکتیں کرنے کے لیے. بہرحال دوستو تمام خبریں جو آج کے لیے اہم تھا ہم آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں, جو آپ کے لیے اہم ہے تو لے لینا اور جو نہیں تو وہاں پرولو باغ میں ڈال دینا. آپ ہر ایک کو اور راج کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. خدا حافظ, نمسکار, السلام علیکم, خود امید آخر.